नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। सूरत आल इमरान आयत नंबर 85। लफ्जी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। वमई यब्तगी, और जो कोई चाहेगा, गैरा सवाए अल इस्लाम, इस्लाम के, दीनन दीन कोई, फलन तो हरगिज नहीं, युकबला कबूल किया जाएगा, मिनहु उससे, वहुवर वो, फिल आखिरती आखिरत में, मिनल खासिरीन खसारा पाने वालों में से होगा। तफसीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमई यब्तगी गैरल इस्लामी दीना, जो कोई भी तलाश करेगा इस्लाम के अलावा कोई और दीन। कौन सा दीन, कौन सा इस्लाम? जो आदम अलैहिस्सलाम से तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम लाए। यहाँ मुराद आदम अलैहिस्सलाम और तमाम अंबिया नहीं है, यहाँ मुराद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन है। अगरचे सारे अंबिया इस्लाम ही का पैगाम देते रहे, एक ही दीन बताते रहे अव्वल से आखिर तक, और वो दीन इस्लाम था। उन्होंने अपने अपने नाम रख लिए, फिरका वराना नाम रख लिए। किसी ने यहूदियत और किसी ने नसरानियत रख लिया, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर उसको रवायत किया, फिर वही नाम रखा। दरअसल जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने बंदों के लिए पसंद किया। जो शख्स इस्लाम के अलावा कोई और दीन तलाश करेगा, फलई युकबला मिनहु, उससे हरगिज कबूल ना किया जाएगा। कोई भी कोशिश, कोई भी मेहनत, कोई भी अमल कबूल ना होगा। सही मुस्लिम में वाज़ेह अल्फाज हैं, मन आमिला अमलन लैसा व अलैहि अमरुना फहुव रद्द। कोई ऐसा अमल करे जिस पर हमारा हुक्म नहीं, वो हमारी मर्जी के मुताबिक नहीं, तो वो मरदूद है, रद्द है, रिजेक्टेड है। इसीलिए तमाम बिदआत हैं, उन पर जितनी भी मेहनत की जाए उसका कोई नतीजा निकलने वाला नहीं है। तो इस्लाम के अलावा कोई और दीन लाएगा, मसलन बाज लोगों का ये ख्याल होता है कि सारे ही दीन अच्छे हैं, लोग बड़े अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं, कितना भी वो अल्लाह को पसंद हो, किसी को बुरा ना कहो, ठीक है बुरा ना कहो, मगर जो खराबियां हैं ये तो उनको बताओ ना, यही तो उनकी भलाई है। अगर कोई शख्स अल्लाह के साथ शिरक कर रहा है तो आप उसको इसलिए नहीं बता रहे कि उसका दिल दुखेगा, या ये कि वो कहेगा कि अच्छा ये मुझे इस चीज से मना कर रही है, मैं इससे बोलना ही छोड़ दूंगी, या ये कि उसे छोड़ दो। नहीं, ये कोई खैर खाई नहीं है। ये अलग बात है कि इंसान कॉमन ग्राउंड से बात करके फिर इंसान उन चीजों को छुड़ाए जिन चीजों के छुड़ाने की बात की गई है। लेकिन ये कहना कि नहीं सारे ही दीन अच्छे हैं, सारे ही लोग अच्छे हैं, ये सारे ही अच्छे काम कर रहे हैं और दीन अच्छा अखलाक सिखाता है, ये बात दुरुस्त ना होगी। ठीक है, सब अच्छी बातें करते हैं, लेकिन जो वहां पर खराबी है उनकी निशानदही करना भी जरूरी है। अगर आप नहीं करते, उनको नहीं बताते, तो कौन बताएगा? अगर आप नहीं बताएंगे तो वो तो उसको अच्छा ही समझकर करते चले जा रहे हैं ना, और फिर आखिरत में जाके क्या होगा, उनका कोई वजन नहीं निकलेगा। तो कभी भी आप इस बात से ना डरिए कि पता नहीं लोग आपको क्या कहेंगे। बात यह है कि अगर आप नहीं बताएंगे तो उनको कहां से पता चलेगा। बाज लोग इस चीज को इश्यू बना लेते हैं कि मुसलमान हर एक को गलत कहते हैं और बस अपने आप को सही कहते हैं। तो अपने आप को सही समझने की बात नहीं, जो अल्लाह ने दीन इस्लाम के नाम पर
جو بھیجا ہے، جو شرائط اور رسول بتائے گئے ہیں وہ سب کے لیے ہیں. چلو مسلمانوں کے لیے نہیں، یہ کنفرم چیز ہے. اگر نہیں تو قرآن پاک میں واضح طور پر آتا ہے والذین کفروا اعمالهم کسراب، جن لوگوں نے کفر کیا ان کے اعمال سراب کی طرح ہوں گے. سراب کیا ہوتا ہے؟ پیاسا سمجھتے کہ وہ پانی ہے، دور سے نظر آتا ہے، جب وہ اس کے قریب جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ پانی نہیں پاتا، وہ تو ریت ہوتی ہے. لم یجد شیئا، وہاں تو وہ کچھ نہیں ہوتا، کچھ نہیں پاتا. تو آج بہت سے لوگ غلط کام کر کے کیا سمجھتے ہیں کہ آخرت میں ان کو بہت کچھ ملے گا. جب وہاں پیاسے پہنچیں گے تو وہاں تو کچھ بھی نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں جتنے بھی وہ عمل لے کر آئیں گے ہم خاک بنا کر اڑا دیں گے، کچھ بھی ان کے ہاتھ نہیں آئے گا. روپیہ خرچ کیا، محنت کی، وقت لگایا، اپنی زندگی لگائی، اگر وہ قرآن و سنت کے مطابق نہیں تو ان کے تمام عملوں کو خاک بنا کر کے اڑا دیا جائے گا. پھر یہ لوگ پچھتائیں گے، لیکن اس وقت کا پچھتاوا ان کے کام نہیں آئے گا. آپ دیکھیں کہ بعض لوگ اپنے اپنے نام و نہاد ادیان میں بہت محنت کرتے ہیں، طرح طرح کی قربانیاں کرتے ہیں، بھوکے رہتے ہیں، فاقے کاٹتے ہیں، مشقتیں کرتے ہیں، جنگلوں میں مارے مارے پھرتے ہیں، ایسی ایسی جگہوں پہ جا کر کے اپنے دین کا پرچار کرتے ہیں جہاں انسان کی روح کانپ جاتی. بعض کو پیراشوٹ کے ذریعے اتر کر ایسے ایسے قبائل میں وہ جاتے ہیں جہاں جان کو بھی خطرہ ہوتا ہے، وہاں جا کر میسج کنوے کرتے ہیں، لیکن یہ ساری محنتیں کام نہ آئیں گی، ضائع ہو جائیں گی اگر وہ سنت کے مطابق نہ ہوں گی. اگر ایمان اس معیار پر نہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں تو ایمان لا کر ہی کوئی کامیاب ہو سکتا ہے، ورنہ اس کی کوشش قبول نہ کی جائے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حجت ہے، کریٹیریا ہے. تو اللہ نے کیا فرمایا؟ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. جو لوگ اسلام کو قبول نہیں کریں گے، میری نبی کے سنتوں کو فالو نہیں کریں گے، اور وہی لوگ آخرت میں خسارہ پانے والوں میں سے ہوں گے. کس چیز کا نقصان؟ نمبر ایک اپنی جان کا نقصان، مال کا بھی نقصان، اولاد کا بھی نقصان. اب جان کا نقصان کیا ہے کہ جو محنت کی، جو قربانی کی، کچھ بھی قبول نہیں ہوئی. مال کا نقصان، جتنا مال لگایا، روپیہ پیسہ لگایا اس راستے میں وہ سب ضائع ہو گئے. اہل و یال کا نقصان کیا ہے کہ اگر وہ نیک ہو گئے تو ان سے جدائی ہو جائے گی. اگر ان کے سامنے قرآن و سنت کی واضح دلیل آ گئی، اللہ نے ان کی قسمت میں ہدایت لکھ دی اور وہ نیک ہو گئے، وہ قرآن و سنت کو فالو کرنے لگ گئے، تو پھر کل قیامت والے دن ان سے جدائی بھی ہو جائے گی. کیا ہاتھ آئے گا؟ اس سے بڑی محرومی اور کیا ہوگی کہ ایک انسان محنت بھی کرے اور اس کا نتیجہ بھی کچھ نہ نکلے. اور وجہ کیا ہوئی؟ ایمان ویسا نہیں ہے، طریقہ محمدی نہیں ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں، وہ نہیں ہے. خلاصہ یہ ہے کہ تمام ادیان غیر مقبول ہیں سوائے دین اسلام کے. اس کے علاوہ دین قبول نہیں کیا جائے گا، اور ایسے لوگوں کا آخرت میں نقصان ہی نقصان ہوگا جو دین اسلام کو قبول نہیں کرتے، جو سنتوں کو فالو نہیں کرتے، جو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو شروع سے ہمارے باپ دادا یہی کچھ کرتے آ رہے ہیں، ہم نے تو یہ چھوڑنا ہی نہیں ہے. دین بھی ساتھ ساتھ لیں گے اور ساتھ ساتھ وہی رسم و رواج پرانی وہ لے کر چلیں گے، تو یاد رکھ لینا پھر اللہ نے فرمایا کہ ہم ان کے جتنے بھی نیک عمل ہوں گے ان کو خاک بنا کر اڑا دیں گے، ان کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا سوائے افسوس کرنے کے. اللہ تعالی ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے، اہدنا الصراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.